السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے ضیاء الرحمان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پاک ریویو۔ السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے علی زاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پاک ریویو۔ شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، ہمیں انسٹاگرام پر فالو کریں، ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں۔ اور آج ہم جس ویڈیو پہ ریٹ کرنے والے ہیں وہ ہے بلیک پنک دین ورسز ناؤ، پہلے کیا تھی اور اب کیا ہے۔ چھوٹے بچے چینج کے چھوٹے ہوتے ہوئے کیسے تھی اور بڑے ہوتے ہوئے کیسے، یہ تو شاکنگ ہی ہونی ہے مجھے پتا ہے۔ ہاں کیونکہ بڑے ہوتے اتنی بیوٹی تھی، چھوٹے ہوتے کیا ہوگی، چھوٹے بھی کیوں لگ رہا ہے بہت کیوٹ ہونے چھوٹے ہوتے اور بڑا ہوتے تو پھر ویسے ہی بہت پیارے ہوتے۔ 3 2 1 سٹارٹ۔ لیپنگ لو، ہائی ایم جی سی لکی لڑکا ہی لگ رہی ہے، لڑکا ہی لگ رہی ہے، نیچے
Very, very good. Awesome. पहले में ओ जो चल ओ तेरी खैर हो गए लचक ल ये तो उल्टे पास में बड़ी खाती है I call a shot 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 like blah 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 better have my money my money लीजा ज़्यादा फोकस किया उन्होंने लीजा को डांस भी दिखाया 2009 फिर 11 फिर 12 फिर 18 फिर 19 लीजा भी ज़्यादा फोकस 16 में दिखाया तो आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें तब तक मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़